رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد میرے محترم بھائیو اور دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ الحمدللہ آج اس مبارک ادارے میں اللہ تبارک و تعالی نے حاضری کی سعادت عطا فرمائی مولانا عدنان کا خیل صاحب اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں ان کے علم میں ان کے عمل میں ان کے کاموں میں برکت عطا فرمائے انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی صلاحیتوں سے نوازا ہے اور الحمدللہ جس میدان میں بھی قدم رکھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو کامیاب فرمایا انہوں نے مجھے اسی سفر کے موقع سے پہلے مجھے یہ تو معلوم تھا کہ وہ دار الافتاء والاحسان کا ادارہ قائم کیے ہوئے ہیں لیکن اس ادارے کے بارے میں مجھے اسی سفر کے دوران معلوم ہوا اور بڑی مسرت ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے ان کے دوسرے کاموں کے ساتھ یہ بھی عظیم کام لیا معلوم ہوا کہ ماشاءاللہ ایک سال سے یہ ادارہ ملک کے مختلف شعبہ زندگی کے نمایاں افراد کی خدمت کر رہا ہے اور انہیں دینی تعلیم کے بنیادی امور سے اس عرصے میں واقفیت عطا کی جا رہی ہے جس میں تفسیر بھی ہے حدیث بھی ہے اور اسلامی احکام کی تعلیم و تربیت بھی ہے یہ بڑا منفرد اور ضرورت کا کام ہے کیونکہ ہمارے حکومتی نظام میں اور مختلف شعبوں میں جو ادارے قائم ہیں ان میں خدمت انجام دینے والوں میں دین کی صحیح معلومات کا فقدان جیسا ہے ان کو جس تعلیمی نظام کے تحت پروان چڑھایا گیا اس کو ساری علم کا جو مرکز ہے ان کو مغرب میں نظر آتا ہے اور وہ اپنی گدڑی میں چھپے ہوئے لال سے ناواقف ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے فضل و کرم سے ایسا دین عطا فرمایا اور دین کے ایسے علم بردار عطا فرمائے جنہوں نے کسی شعبہ زندگی کو نہیں چھوڑا جس میں عظیم ورثہ ہمارے لیے تیار نہ کیا مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے میں سپریم کورٹ میں شریعت اپلیٹ بینچ کے جج کی حیثیت میں 17 سال میں نے کام کیا اور شاید اتنے طویل عرصے شاید کوئی شخص سپریم کورٹ میں نہ رہا ہو جتنا میں نے وقت وہاں گزارا تو وہاں ہمارے درمیان جو مقدمات آتے تھے تو اس میں کچھ ہم جیسے طالب علم بھی ہوتے تھے جج کی حیثیت میں
اور وہ حضرات بھی ہوتے تھے جن کی ساری زندگی وکالت میں گزری، جن کی ساری زندگی قانون کی تعلیم و تربیت میں گزری. اتفاق سے ہمارا کام ایسا تھا کہ جو مروجہ قوانین ہیں ان کا جائزہ لینا ہوتا تھا، اور اس کی ایک ایک شق کو گہری نظر سے دیکھنا ہوتا تھا. تو جو کچھ میں بحث طالب علم کے ہم نے اپنے مدرسوں میں پڑھا، اس کی وجہ سے بات ذرا جلدی سمجھ میں آ جاتی تھی قانون کی، اور بعض حضرات کو کچھ دیر لگتی تھی. تو اس وقت جو چیف جسٹس تھے، انہوں نے کسی ہماری ایک مجلس بیٹھی ہوئی تھی جس میں جج صاحبان جو یعنی معروف جج صاحبان ہیں وہ بھی تھے، میں بھی تھا، کسی قانون کی تشریح پر گفتگو ہو رہی تھی. تو میں نے اپنی کچھ رائے ظاہر کی کہ اس کی تشریح درحقیقت یوں ہے. تو اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ یہ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ یہ انہوں نے کبھی ساری زندگی وکالت نہیں کی، لیکن یہ قانون کی بات بہت تیزی سے پکڑتے ہیں. تو ایک دوسرے جج صاحب وہاں موجود تھے، انہوں نے کہا کہ ہاں انہوں نے ایل ایل بی کیا تھا اور سیکنڈ پوزیشن کے ساتھ کیا تھا. تو میں نے اس پر عرض کیا کہ یہ ایل ایل بی کی وجہ سے نہیں ہے، درحقیقت اس وجہ سے ہے کہ میں نے ہدایہ پڑھی ہے، اور الحمدللہ سمجھ کر پڑھی ہے. تو اگر میں کوئی قانون کی کوئی باریک بات اللہ تعالیٰ میرے دل میں ڈال دیتے ہیں تو وہ ایل ایل بی پڑھنے کی برکت سے نہیں ہے. ایل ایل بی میں نے اس طرح کیا تھا کہ امتحان سے صرف ایک مہینہ پہلے چھٹی لے کر، دارالعلوم سے چھٹی لے کر ایک مہینہ پہلے میں نے اس کا مطالعہ کیا تھا، اور پھر ایل ایل بی کیا. مجھے احساس کمتری تھی کہ سارے لوگ سارے سال پڑھتے آ رہے ہیں، میں نے ایک مہینے کے اندر پڑھا ہے، تو جب امتحان ہوگا تو دوسروں کے ساتھ کیسے چل سکوں گا. جب وہاں امتحان سے پہلے جہاں طالب علم بیٹھ کے ذرا آپس میں مذاکرہ کرتے ہیں، جب میں وہاں پہنچا تو کچھ مجھے اندازہ ہوا کہ جنہوں نے سارے سال پڑھا ہے تو وہ بھی بعض اوقات وہ بات نہیں سمجھ پا رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مجھے سمجھا دی ہے. اور جب امتحان کا نتیجہ آیا تو میری سیکنڈ پوزیشن تھی. تو یہ درحقیقت اس وجہ سے نہیں کہ میں نے ہدایہ پڑھی تھی، اور الحمدللہ فقہ اور اصول فقہ سے خصوصی مناسبت تھی، اس کی وجہ سے یہ تھا. آج جب میں اس کا مقابلہ کرتا تھا اپنے اصول فقہ کا، وہاں کے جس کو انٹرپریٹیشن آف اسٹیچوٹ کہا جاتا ہے، تو انٹرپریٹیشن آف اسٹیچوٹ جو ہے وہ ہماری اصول فقہ کے مقابلے میں بچوں کا کھیل معلوم ہوتا تھا. لیکن افسوس یہ ہے کہ اس عظیم ذخیرے سے، اس عظیم ورثے سے ہماری اکثریت ناواقف ہے، اور اس میں شاید ہمارا بھی بڑا قصور ہے کہ ہم ان تک ان باتوں کو نہیں پہنچا سکے. میں نے ابھی ایک تازہ کتاب میری آئی ہے فقہ البیوع، جس میں بیع و شراء کے احکام مذاہب اربعہ سے اور قانون موجودہ قانون کے تقابل کے ساتھ اس میں بیان کیا ہے. تو اس میں بھی میں نے لکھا ہے کہ آج کے جتنی بڑی سے بڑی قانون کی کتابیں کسی بھی مصنف نے اپنی طرف سے کوئی جزیہ بیان نہیں کیا قانون کا، بلکہ مختلف عدالتوں نے جو فیصلے دیے ہیں ان فیصلوں کے اقتباسات سے وہ شرح قانون کی شرح کرتے ہیں، کہ فلاں عدالت نے اس قانون کی شرح میں یہ کہا، فلاں عدالت نے یہ کہا، فلاں عدالت نے یہ کہا. کوئی مصنف ایسا نہیں کرتا کہ اگر یوں ہوگا تو کس طرح ہوگا، پھر قانون کا تقاضا کیا ہوگا. تو لیکن ہمارے فقہاء کرام کی کتابیں آپ دیکھیں، اور خاص طور سے میں اس تصنیف کے دوران میں جس مطالعے سے زیادہ اور زیادہ
گہرائی کے ساتھ مطالعہ کرنے کی نوبت آئی تو عقل حیران ہوتی ہے کہ کس جامعیت کے ساتھ، کس دقت نظر کے ساتھ، اور ایسی ایسی جزیات سوچ سوچ کر کہ اگر یوں ہوگا تو اس کے کیا حکم ہوگا، اتنی تفصیل کے ساتھ ان حضرات نے بیان فرمائی ہے. اور مبسوط سرخسی، علامہ سرخسی رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور کتاب ہے 30 جلدوں میں، انہوں نے اس طرح لکھوائی ہے کہ خود ان کو گرفتار کر لیا گیا تھا، اور اس زمانے میں گرفتار کرنے کے لیے جیل خانے سے بھی ہوتے تھے، لیکن جیل خانے کے علاوہ جو اور زیادہ شدید گرفتاری کسی کو کرنی ہو تو ایک اندھے کنویں میں اس کو پھینک دیا جاتا تھا. اندھے کنویں میں جس میں پانی نہیں ہے وہاں پر وہ قید ہوتا تھا. تو وہ اندھے کنویں میں جب پہنچ گئے تو اور کچھ کام کر نہیں سکتے تھے، تو اپنے شاگردوں سے کہا تھا کہ آپ میرے کنویں کے من کے اوپر آ جایا کریں اور میں آپ کو کچھ املا کرا دیا کروں گا. وہ املا کرایا جبکہ کوئی کتاب، مآخذ کی کوئی کتاب ان کے پاس نہیں تھی، اور اس کو املا کرا کے لکھوایا. 30 جلدوں میں وہ کتاب چھپی ہوئی ہے. اور جب کسی کتاب کا خاتمہ ہوتا ہے تو اس کے آخر میں لکھتے ہیں کہ املاہو، اپنا نام لکھتے ہیں کہ میں نے یہ املا کرایا. وَهُوَ مَحْبُوسٌ فِي الْجُبِّ، وَهُوَ مَحْبُوسٌ مَمْنُوعٌ مِنَ الْجُمْعِ وَالْجَمَاعَاتِ، یعنی کتاب الصلات کے احکام لکھ رہے ہیں مثلا، اور جمعہ کے احکام لکھ رہے ہیں، عید کے احکام لکھ رہے ہیں. جب ختم کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ایک ایسے شخص نے اس کو املا کرایا ہے جو خود جمعہ اور جماعت میں حاضر نہیں ہو سکتا. پوری مبسوط سرخسی 30 جلدوں میں. آج ماخذ ہے فقہ حنفی کا زبردست ماخذ. اسی زمانے میں انہوں نے شرح السیر الکبیر لکھی ہے، اسی زمانے میں اصول السرخسی لکھی ہے. اور عقل حیران ہوتی ہے کہ کس جامعیت کے ساتھ، کس دقت نظر کے ساتھ انہوں نے جزیات جمع کی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے فضل و کرم سے ایسا ورثہ عطا فرمایا ہر علم و فن میں. یہ تو میں نے آپ کو فقہ کی مثال دی ہے، لیکن ہر علم و فن میں، یہاں تک کہ جن کو دنیاوی علوم و فنون کہا جاتا ہے، حساب اور ریاضی، یہ ہمیں، ہم نے تو، میں تو مشکل سے آشاری اور قصور تک پڑھا ہوا تھا حساب، لیکن جب ہمارے استاد تھے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، ہمارے مفتی رشید احمد صاحب لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ، تو انہوں نے یہ فرمایا کہ بھائی میں تمہیں حساب اور پڑھانا چاہتا ہوں. تو ایک کتاب انہوں نے ہمارے لیے مقرر فرمائی جس کا نام خلاصۃ الحساب تھا، اور پھر اس کے ذریعے حساب پڑھایا. تو اس وقت پتہ چلا کہ ہمارے علماء کرام نے حساب میں کتنا زبردست علم ہمیں عطا فرمایا. وہ ہمیں حساب کے ساتھ ساتھ اس کا عملی، جس کو آج کل پریکٹیکل کہا جاتا ہے، اس وہ کام کرایا کرتے تھے. انہوں نے جو آلات ہمارے اسلاف نے ایجاد کیے تھے حسابات کے لیے، وہ کہتے تھے، اس میں ہمیں انہوں نے طریقہ سکھایا کہ زمین سے لے کر چاند تک پیمائش کرنے کا کیا طریقہ ہے، کتنے فٹ ہے، کتنے گز ہے. تو وہ اس کا خاص طریقہ تھا اور بالکل ایکوریٹ اس کا تجربہ کر کے انہوں نے بتایا. دیکھو یہ استعمال، وہ اس زمانے کا تیار کیا ہوا آلہ تھا، یہ آج کے آلات نہیں تھے، اس زمانے کا تیار کیا آلہ کے، دیکھو اس کا تجربہ کر کے دیکھ لو کہ یہاں اس کو رکھو. اور اس کا خاص طریقہ تھا، ارباب مقنطرہ یا ارباب مجیبہ، تو وہ اس کے ذریعے دیوار کی چھت کو دیکھو یہ کتنی ہے، تو بالکل ایگزیکٹ پیمائش اس کے ذریعے ہو جاتی تھی. تو کہتے ہیں کہ اسی کے ذریعے اگر تم چاند تک پہنچنے کی پیمائش کرنا چاہو تو اسی اصول کو لے کر تم چاند تک کی پیمائش بھی کر سکتے ہو.
انہی مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بات ہے کہ انہوں نے یہ فرماتے تھے کہ قبلہ جو ہے وہ جنوب سے وہ 2.5 ڈگری ہٹا ہوا ہے جنوب کی طرف, مغرب سے جنوب کی طرف 2.5 ڈگری ہٹا ہوا ہے. مجھے ذرا ایگزیکٹ ان کا یاد نہیں رہا لیکن شاید 2.5 ڈگری کے بعد. ایک جہاز کے کیپٹن آ گئے, انہوں نے کہا کہ نہیں 2.5 ڈگری نہیں ہے, 2 ڈگری ہے یا کچھ, اس کے اندر کچھ فرق تھا ان کے کہنے میں اور ان کے کہنے میں. مجھے وہ ایگزیکٹ فگر یاد نہیں رہی, میرے سامنے کی بات. تو مفتی صاحب نے کہا کہ نہیں یہ غلط ہے, اور جو فرما رہے تھے اسی کے اوپر اصرار کیا. انہوں نے کہا حضرت میں تو جہاز اڑا کے لے جاتا ہوں روزانہ اسی ڈگری کے اوپر, جہاز آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ فلاں ڈگری ہے, اور میں جس ڈگری پر جہاز اڑانے کے لیے کہہ رہا ہوں تو اس ڈگری پر تو میں جہاز اڑا کر لے کے جاتا ہوں, آپ یہاں بیٹھ کر کیسے اس کی تردید کر سکتے ہیں. تو مفتی صاحب نے کہا آپ اس ڈگری پر کبھی نہیں لے جا سکتے جہاز کو, اس ڈگری پر کبھی نہیں لے جا سکتے. اس نے کہا میں روزانہ لے جاتا ہوں, آپ کہتے ہیں لے جا نہیں سکتے. تو مفتی صاحب نے فرمایا کہ آپ کو اس کا اندازہ یہ نہیں, آپ نے غور کیا کہ زمین گول ہے, اور جب آپ جہاز کو لے کر جاتے ہیں تو اگر جس ڈگری پر چلیں گے اسی ڈگری پر چلتے رہیں گے تو کبھی اس منزل تک نہیں پہنچ سکتے. اس کو ہٹانا پڑے گا, دائیں ہٹانا پڑے گا یا بائیں ہٹانا پڑے گا, تب آپ اس منزل تک پہنچ سکتے ہیں. اس کے بغیر ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی کہ ایک بوریا نشین مدرسے کا پڑھانے والا وہ ہمیں ہماری غلطی نکال رہے ہیں. اس نے کہا جی بات آپ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں, حقیقت یہی ہے. تو میں صرف فقہ کی بات نہیں کر رہا, ریاضی اور حساب کی بات بھی کر رہا ہوں, اور وہ مفتی رشید احمد صاحب نے کسی سائنس کالج کے اندر نہیں پڑھا تھا, نہ وہاں کی کتابیں, وہ انگریزی نہیں جانتے تھے تو وہ کیا پڑھتے, انہوں نے عربی کی کتابوں سے یہ حاصل کیا تھا. تو خلاصہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے علماء کرام کو وہ ورثہ, ان کے ذریعے ہمیں وہ ورثہ عطا فرمایا. لیکن میں جو لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ اپنی گدڑی میں چھپے ہوئے لال سے ہم واقف نہیں ہیں. تو آج اگر مولانا عبدالعدنان کا کخیل صاحب نے اس لال کو پہچاننے کا ایک راستہ نکالا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں میں برکت عطا فرمائے. میں آپ حضرات کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے اس کورس میں شرکت کی, اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سال پورا ہو گیا, پورا سال الحمدللہ اس میں پورا ہوا. دوسرے سال کے 175 لوگ بھی بیٹھے ہیں سیکنڈ بیچ میں, ماشاءاللہ. اور دوسرے سال کے بھی جو حضرات شروع کرنے والے ہیں وہ بھی موجود ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دل سے دعا کرتا ہوں کہ اس کوشش کو برابر فرمائے, اور آپ حضرات کو اپنے ورثہ, اپنے اسلاف کے ورثے سے باخبر ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اقبال کا جو نظریہ خودی بہت مشہور ہے تو لوگ مطلب ہی نہیں سمجھتے اس کا, خودی کا کیا مطلب ہے. لوگ سمجھتے ہیں خودی کا مطلب یہ ہے کہ اپنی انا کو آدمی بڑھائے اور یہ کرے, لیکن اس کی جو مثنوی اسرار خودی ہے, جن لوگوں کو فارسی آتی ہو تو کبھی اس کو ضرور پڑھیں, تو وہ خودی کا مطلب ان کا یہ ہے کہ تم اپنی حقیقت سے ناخبر, اور اس کے وجہ سے وہ کبھی مغرب کی طرف دیکھتا ہے, کبھی روس کی طرف, کبھی امریکہ کی طرف, کبھی جاپان اور چین کی طرف. اس کا سارا پیغام یہ ہے کہ تم اپنے کو پہچانو, اپنی حقیقت کو پہچانو, جو خزانہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں عطا فرمایا ہے اس کو پہچانو. تم نے اس وقت غیروں کی غلامی اختیار کر رکھی ہے جبکہ تمہارے پاس اس سے زیادہ بہتر نظام موجود ہے. یہ ہے سارا اسرار خودی میں, اور اسی وجہ سے اللہ اکبر کبیر, اقبال نے یہ کہا ہے
وہ تو مغربی کے پڑھے ہوئے تھے لیکن اللہ نے پھر تھوڑا بہت اسلامی علوم سے بھی ان کو شناسائی عطا فرمائی. تو وہ کہتا ہے کہ خاص اس کا یہ ہے کہ میں خود مغرب میں رہا ہوں, مغرب کے علوم میں نے پڑھے ہیں, لیکن وہاں پر میں نے ایسا زہر محسوس کیا ہے کہ جس سے سانپ بھی پیچ و تاب کھا جائے. تو میں یہ دعوت دیتا ہوں, اقبال کا کہنا یہ ہے کہ میں دعوت اس بات کی دیتا ہوں کہ تم ادھر دیکھنے کے بجائے اپنے حقیقت کو پہچانو. اپنے پاس جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں خزانہ عطا فرمایا ہے اس خزانے کو دیکھو. اب حافظہ بھی ہمارا رخصت ہو رہا ہے, بڑے شعر یاد تھے ان کے, تو وہ ایک شعر یاد آ رہا تھا جس میں پروانے سے خطاب کر کے اس نے کہا تھا کہ پروانے طواف شمع سے آزاد ہو, طواف شمع سے آزاد ہو, اپنی ہستی کے تجلی زار میں آباد ہو. تو اپنی ہستی کے تجلی زار, اپنی ہستی کا تجلی زار یہ ہمارے اسلاف کا چھوڑا ہوا ورثہ ہے. اس میں جتنا آپ آگے بڑھیں گے اتنا ہی انشاءاللہ راستہ نکلے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ منزل تک پہنچائیں گے. دل سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کوشش کو برابر فرمائے, ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے اور ان کو مزید اللہ تعالیٰ دین و دین کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے. جن حضرات نے کورس مکمل کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو علم نافع عمل صالح عطا فرمائے, وہ اپنی ملک و ملت کے لیے ایک اثاثہ ثابت ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ.